بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو رحمان و رحیم ہے. قل هو الله احد لله الصمد. کہو وہ اللہ ہے یکتا. اللہ سب سے بے نیاز ہے اور سب اس کے محتاج ہیں. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد اور کوئی اس کا ہمسر نہیں ہے.